السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو بہت ہی اہم خبر ہے، وہ یہ ہے کہ حضرت مولانا جمال صاحب قاسمی بلند سحری استاد تفسیر و فقہ دارالعلوم دیوبند کا کل انتقال ہو گیا ہے، جیسا کہ آپ تک خبر پہنچ چکی ہوگی. اس ویڈیو میں آپ ان کا جو ہے جنازہ دیکھ سکتے ہیں، جب دارالعلوم دیوبند سے ان کی جو ہے جسم کو، ان کے جنازے کو دفنانے کے لیے لے کر جا رہے تھے، اس وقت کی یہ ویڈیو ہے. میں یہاں پر حضرت کے بارے میں کچھ بتانا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات آپ یہ سمجھیں کہ حضرت کی پیدائش 1936 میں ہوئی ہے، اور آپ شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی نور اللہ مرقدہ کے شاگرد ہیں، اور آپ کا تقرر دارالعلوم دیوبند میں 1985 میں ہوا ہے یا 84 میں ہوا ہے، اور تقریباً جو ہے آپ کی عمر جب آپ کا انتقال ہوا تو 83 سال تھی. 17 ستمبر 2019 میں ہوئی ہے بروز منگل، تقریباً جو ہے عصر کا وقت تھا. اور آپ جو ہے جلالین شریف جو مشہور کتاب ہے تفسیر کی، آپ نے اس کی شرح کی ہے، تشریح کی ہے، جمالین کی نام سے جمالین جو شرح جلالین ہے، تقریباً 6 جلدیں ہیں. جب آپ یہ کتاب پڑھیں گے، اور آپ سے یہ کہنا بھی چاہتا ہوں کہ اس کتاب کا آپ مطالعہ کریں، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ حضرت کی شخصیت کیا تھی اور حضرت کا علم کیا تھا. میرے استاد محترم یہی فرمایا کرتے تھے کہ میرے استاد محترم جو مجھے خود پڑھائے ہیں، کیونکہ ہم تو ان کے براہ راست شاگرد نہیں ہیں لیکن ان کے شاگرد کے شاگرد ہیں ہم، تو میرے استاد یہ فرمایا کرتے تھے کہ حضرت مولانا جمال صاحب جو ان کے استاد تھے، وہ علم کے ایک سمندر تھے، بہت ہی زبردست علم تھا ان کے اندر. آپ سے درخواست ہے کہ آپ ان کے لیے دعا کریں، اللہ تعالی حضرت کی مغفرت فرمائے، حضرت کو جو ہے جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور آپ حضرات سے جتنا ہو سکے ایصال ثواب ضرور کریں. کم سے کم ابھی فوراً کچھ نہ کچھ جو ہے سورہ فاتحہ ہو یا قرآن کی کوئی آیت ہو یا کچھ بھی ہو، تسبیحات وغیرہ پڑھ کر ضرور تھوڑے ہی دیر کے لیے، چاہے 1-2 منٹ کے لیے آپ کو وقت لگے، تو حضرت کے لیے آپ ضرور دعا کریں، ایصال ثواب ضرور کچھ نہ کچھ پڑھ کر کریں. ایصال ثواب کا وہی طریقہ ہے جو میں نے مستقل ویڈیو میں آپ کو بتایا ہے. بہرکیف اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں موت کے وقت کلمہ طیبہ نصیب فرمائے، اور ایمان کی حالت میں اللہ تعالی ہمیں اس دنیا سے اٹھائے. آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.